शादी की महफिल में हुजूर हुजूर की आल का जिक्र ये नया काम नहीं है। कायनात की पहली शादी पूरी तारीख इंसानियत और बशरियत में जो अबुल बशर हैं, पहले बशर, पहला जोड़ा जिस जोड़े के बंधन का जिक्र अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, या अय्युह अन्नास तक्कू रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، پہلا جوڑا، ایک ہمارے ابا جی ہیں حضرت آدم اور ایک ہماری اما جان ہیں حضرت سیدہ حوا۔ تو یہ جو پہلی شادی ہوئی نا کائنات میں، پہلی شادی، اس پہلی شادی میں میرے مالک نے حضرت آدم علیہ السلام تشریف فرما ہے اور ان کے سامنے سیدہ حوا آئیں، تو ان کے دل میں اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کے لیے پیار اور محبت کی کشش ڈالی، تو آپ نے چاہا کہ سیدہ حوا کو چھوئیں، اللہ رب العزت نے فرمایا نہیں آدم، جب تک مہر ادا نہ کر لے ہاتھ نہیں لگا سکتا میری بندی کو۔ عرض کی مالک بتا کیا مہر ادا کروں؟ اللہ اکبر، حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے ہاں جب حضرت حوا ہیں تو کئی بزرگوں نے کتابوں میں لکھا ہے، حضرت امام اسماعیل حقی لکھتے ہیں کہ جیسے ہی حضرت آدم و حوا وہاں موجود ہیں، آسمانوں سے، جنتوں سے جتنے بھی ملائکہ ہیں انہوں نے وہاں ہیرے جواہرات اور اتنی دولت وہاں پھینکی کہ ہر طرف خزانہ ہی خزانہ نظر آ رہا تھا۔ مالک یہ سب دے دوں؟ فرمایا نہیں، مجھے یہ نہیں چاہیے۔ فصلی علی حبیبی محمد و آل محمد، اے آدم یہ مہر سونا چاندی میں نہیں ہوگا، آج مہر میرے محمد اور محمد کی آل پہ درود و سلام ہوگا۔